بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. دوستو میں ہوں آپ کا بھائی سید عابد علی شاہ اور تصویر دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل پر. دوستو آج بہت دا دن ہے تو بہت دلے دن تو پتا لڈن بکرا منڈی لگ دی تھی. آج میں منڈی دے وچ موجود ہاں تو کافی دنوں تو بعد ماشاءاللہ لڈن بکرے منڈی تو وزٹ کرا رہی ہوں. ماشاءاللہ تو ٹاپ کوالٹی کے دندے تو کھسی بکرے چیک کراونے 2024 کی قربانی بھی 2025 کی قربانی لگن والے بکرے بھی چیک کراونے. ویڈیو تھی لاسٹ تک ویکنی ان شاء اللہ بڑا مزہ آم سی. تو ویڈیو شروع کرنے پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے جنہوں دوستوں نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل پر سبسکرائب نہیں کیا برائے مہربانی میرے چینل سبسکرائب کر لو نال گھنٹی کے بٹن دبا دیو تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تاریخ تک بآسانی پہنچ رہے. دوستوں پہلے نمبر تو تمہیں اس بھائی کے جانور چیک کرنے پتا کر کے دینا بھی جانور کتنے ہیں منہ کمیں پیسے کتنے مانگ رہے ہیں. السلام علیکم چاچا کیا حال ہے؟ چاچا کتنے بکرے ہیں؟ 6 بکرے ہیں. منہ کمیں؟ سارے دندے ہیں ماشاء اللہ کھسی ہیں نا سارے. دوستو 6 بکرے ہیں تو ماشاء اللہ دندے کھسی ہیں. کتنے پیسے منگتے پائے نا میاں؟ 1,30,000. فائنل کمیں دے سے؟ 1,20,000. فائنل ہے یا کوئی اور پیار محبت ہو جائے تو فائنل کر دیو پھر. اچھا رابطے دے نمبر دس دے اپنا. زیرو 305 1866. ہاں جی 1866 911. اے دوستو بھائی دے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ 6 بکرا دی ماشاء اللہ لاٹ ہے کمال دے جانور ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم بلال بھائی. اس پاسو بلال بھائی ایتھے بکرا سیک نظر آ رہی ہے. اچھا بلال بھائی دندا چوگا ہے؟ دندا چیک کراؤ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بلال بھائی ماشاء اللہ سونا بکرا تو منڈی تو لیا ہے؟ یہ تو کنے پیسے منگتا پیا؟ 1,20,000. 1,05,000 کا. دوستو 1,20,000 ڈیمانڈ ہے لیکن فائنل جہاں بندہ خرید سی 1,05,000 کا. امید ہے کوئی ہوری ماڑی موٹی پیار محبت کر دے سن بلال بھائی. اچھے بندے بلال بھائی نمبر دے. 312 85 786. یہ دوستو بلال بھائی کا نمبر ہے پیا. جانور ماشاء اللہ ہیرا ہے ماشاء اللہ. تو چل کے ہوری تر بکرے چیک کریں ماشاء اللہ. تنویر بھائی بکرے ایک منٹ چیک کراں تے پھر آویں. ایک دن پرے ہو جا. اچھا کنے بکرے لالا جی؟ بکرے تے کھڑے نے 8 یار. 8 بکرے دندے چوگے؟ دندے. 2 چوگے ہیں باقی 2 چوگے تے باقی 6 بکرے 2 داندے ہیں. ماشاءاللہ کمال دے جانور ہیں. کوالٹی تو چیک کرا دیواں ماشاءاللہ. اچھا لالا کی ڈیمانڈ ہے؟ چھوٹی جی گل کری. ہاں چھوٹی جی گل یار. 85,000. 85,000 پہلے دوستو بھائی نے مناسب ریٹ کیتا ہے. کوئی ماڑا موٹا رابطہ ٹائم پیار محبت کر دے سن نمبر دسو لالا. 0300 پورا 699 92 34. یہ ماشاء اللہ 6 بکرا دی لاٹ ہے بھائی. 8 بکرے اجے 6 بکرے دندے 2 بکرے 4 دان. 8 بکرا دی ٹوٹل لاٹ ہے ماشاء اللہ. خوبصورت بکرے ہیں پر ریٹ ہی بھائی نے مناسب کیتا ہے تے رات بیٹا مزید کوئی پیار محبت کر دے سن دوسرے اینڈ تو بھی تم چیک کرا دوں. اے ماشاء اللہ خوبصورت بکرے ہیں موٹے بکرے ہیں. چل کے تمہیں ہو رہی کچھ پالٹیاں ریٹ چیک کرا دیں. اس پالٹی کے کول ہی ماشاء اللہ کمال دے جانور ہوں ماشاء اللہ. چیزاں ویکو آؤٹ کلاس چیزیں سفید تل دے ماشاء اللہ بکرے ہیں پہ. السلام علیکم. راشد بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں. کتنے بکرے لے کے آئے ہیں؟ 13 لائے ہیں تو تھوڑے کھلے ہیں. دوسرے کی دینے دو سیل ہو گئے ماشاء اللہ. اچھا منہ کمیں؟ دندے چوکے تو کوئی نہیں. دوستو ایک بکرا 4 دان دے تے 5 بکرے ماشاء اللہ دندے. ٹوٹل 6 بکرا دی لاٹ ہے بھائی. 7 6. چلو ٹھیک ہے 6 بکرے دندے تے ایک بکرا 4 دان ٹوٹل 7 بکرے. اچھا راشد بھائی جی میں ماشاء اللہ بکرے سونے ریٹ ہی میں سونا کرنا ہے. 1,30,000 نہیں فائنل. 1,20,000 کوئی پیار محبت کر رہی ہے پیار محبت ہی ویکھو بکرے نہیں جانور تیرے سونے نے. یہ گل کوئی نہیں
نمبر دس دے. 0300 پورا. 0300 پورا. 7279. 7279. 6059. 6059. اے دوستو راشد بھائی دا نمبر ہے. یہ ماشاء اللہ بکرین پہ ٹوٹل 7 بکرین. ایک بکرا 4 داندے تے باقی جڑے 6 بکرے وہ ماشاء اللہ 2 داندے. کوالٹی والے جانور ہیں ماشاء اللہ سونے بکرے. رات دن کا پیار محبت کر رہی سن. 1,30,000 دندے ہیں. دندے ہیں ماشاء اللہ سونے بکرے ہیں. کتنے بکرے ہیں بھائی؟ 8 بکرے. کتنے پیسے منگتا بھی ہیں؟ نہیں 90 منگتا کرا دے اصل کیں 85. رکھو پیار محبت. نمبر دس چاہ. 0300 پورا. 78555580. اے دوستو بھائی دا نمبر اے پیا. 8 بکرے نا. 8 بکرا دی لاٹ ہے. اے ماشاء اللہ 80,000 روپئے. رات دن پیار محبت کر رہی سر. جانور ماشاء اللہ خوبصورت ہے دوستو. تمہوں سفید بکرے بھی چیک کرا دے ماشاء اللہ. لمبائیاں انہوں دیا بہت زیادہ ہوں دیسی بکرا دی نسبت. السلام علیکم چاچا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہونا ہے. کتنے بکرے ہیں؟ 9 بکرے. دندے چوگے؟ دندے چوگے. دوستو دندے چوگے بکرے ہیں ماشاء اللہ سفید کلر کوالٹیاں ماشاء اللہ ویک سکتے ہیں. بالکل مونے بکرے ہیں بھائی. پچھ کو سنگال بھی ہیں. کتنا پیسہ منگتا بھی ہیں؟ 1,60,000. 1,60,000. 10 بکرے. 9 ہیں. 9 بکرے دوستو. 1,60,000 ڈیمانڈ ہے. فائنل کیں دے سے جا ڈیڑھ. ہاں نہ کنے دی؟ ہاں جی دوستو 1,40,000. ماشاء اللہ خوبصورت بکرے. توتا فیس نمبر دے دے اپنا. 0315 6436 017. اے دوستو بھائی دا نمبر ہے بھیا. 1,40,000 بھائی نے ریٹ کیتا ہے. رات دا مزید پیار محبت کر رہی سی. یہ 9 بکرا دی لاٹ ہے ماشاء اللہ. اس تو بعد ماشاء اللہ اس بھائی کو بھی ابلک برانڈ دے وچ خلاص ماشاء اللہ سفید اکھاں دے وچ ماشاء اللہ کمال دا جانور ہے. لالا دے کنے پیسے منگتا بھی ہیں؟ 1,45,000. 1,45,000. فائنل کنے دا؟ 30,000. دوستو 1,30,000 روپے دا نمبر دس. 0301. دیکھ لے 84 85 121. اے دوستو بھائی دا نمبر ہے. رابطہ کر سکتے نے دوستو. لڈن بکری منڈی دے وچ وی اج ماشاء اللہ کافی بکرے آئے ہوئے نے. یہ بھی ایک لاٹ کھڑی ہے ماشاء اللہ. سونے بکرے خوبصورت. السلام علیکم لالا کیا حال ہے؟ لالا کنے بکرے ہیں؟ ماشاء اللہ 23 بکرا دی لاٹ ہے پی. دوستو بعض کو بھائی آخر بھائی یار سانو نہ لاٹاں وکھائیاں کرو بھائی گڈی دا مال ہوے. دو چار چھ بکرے بھی وہ ساری سمجھ نہیں آتے بھائی جن کے کول ایسا لویے نا بھائی کٹھے مال ہو. دوستو 23 بکرا دی لاٹ ہے. شاہ زور دا مال ہے پیا. اے ماشاء اللہ لالا دندے چوگے ہیں؟ چوگے بھی نے دندے بھی نے کوئی بکرے چھکے بھی. اچھا دندے چوگے تو کچھ بکرے بھی 6 داند بھی ہیں لالا. کھیرا بکرا کوئی؟ کھیرا کوئی نہیں. اے ماشاء اللہ بلیک مکھی چینے بھی کھڑے ہیں. سونے ماشاء اللہ بکرے ہیں. اچھا لالا تو ریٹ کرنا ہے نا. اچھا کنے پیسے مانگ رہے ہیں انہوں نے؟ فائنل فائنل لین دین والی گل کریں. 1,20,000. 1,10,000. دوستو 1,20,000 بھائی نے ریٹ کر دیتا ہے. لیکن جہاں لین والا بھائی یہ رابطہ کر سکنا 1,10,000 روپئے نو تو مزید بھی پیار محبت کو ماڑا موٹا ہو جاسی نا. دوستو پیار محبت بھی ہو جاسی. اے ماشاء اللہ سونے بکرے ہیں بھائی. اچھا نمبر دا دے اپنا. 0301. 3619230. اے دوستو بھائی دا نمبر ہے بھیا. 23 بکرا دی یہ کو لاٹ کھڑی ہے ماشاء اللہ. خوبصورت بکرے ہیں بھائی. بلیک چینے بھی نال کھڑے ہیں ماشاء اللہ. توتا فیس پر اے ماشاء اللہ 23 بکرے ہیں بھائی. اس تو بعد اس بھائی دے کول ہی کھڑے نے ماشاء اللہ بکرے. چاچا کتنے بکرے ہیں؟
چھ بکرے تین دندے تین چوگے کتنے پیسے منگتا پیا منگتا پچہتر نہیں فائنل کی دوستو یہ ستر ہزار روپئے سونے بکرے ہیں دری درمیان ہے دوسرے بکرے دی نہیں سی بات نمبر دے دے 0306 4414 2217 217 یہ دوستو بھائی دے نمبر ہے بھی آرام تک کر سکتے ہیں یہ دوستو اج تانوں لڈن بکرا منڈی دی اپ ڈیٹ دے دیتی ہے یہ بھی درمیان ہے تے بھی ان سفید چینے بکرے ماشاء اللہ یہ ماشاء اللہ کمال دے جانور ہیں سونے دندے دندے اچھا دندے چوگے ہیں ہاں جی دو چوگے ٹوٹل ہیں کنے نو یعنی سات دندے تو دو چوگے ماشاء اللہ کتنے پیسے منگتا پیے ایک لاکھ تی اور نہیں یار اچھا فائنل کیویں دے سے فائنل ایک دس یہ دوستو ایک لاکھ دس ہزار روپئے رات بیٹا مزید پیار محبت کر رہے ہیں جانور سونے ماشاء اللہ نمبر دے دے 0313 6871 6972 یہ دوستو بھائی کا نمبر ہے پہ تھی رابطہ کر سکتے ہیں نو بکرا کی لاٹ ہے تو دوستو جتنے خوبصورت بکرے ہیں نا منڈی جی سارے بکرے تم چیک کرا دیتے ہیں جس پالٹی کا تمہیں ریٹ اچھا لگے ماڑا جی سانو پوچھ لیا کیونکہ فراڈ ہونے کے چانس ہوتے ہیں تو چلو سانو پتہ ہوتا بھی ہے بندہ ساڈا واقف ہے یا نہیں ہے کس طرح کا بندہ ہے اس طرح تے واسطے آسانی ہو جاتی ہے باقی دوستو آج کی ویڈیو ادھر دی کریں ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک اور چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ اللہ حافظ